میرے نبی نے بات یہ بتا دی، لا نبی آبادی، خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی، لا نبی آبادی، ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی، لا نبی آبادی، ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی، لا نبی آبادی، لمحہ لمحہ ہم کا تاک میں ہوا کے جگمگانے والا، لمحہ لمحہ ہم کا تاک میں ہوا کے جگمگانے والا، آخری شریعت کوئی آنے والی اور نہ لانے والا، لہجہ خدا میں آپ نے صدا دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ. صلاۃ و سلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و صحابک یا نور. محترم دوستو، میں آپ کی خدمت میں سید مبشر ادا حاضر ہوں. انشاءاللہ ابھی آپ کی خدمت میں ہم اس موضوع کے اوپر گفتگو کریں گے کہ آیا مرزا غلام قادیانی امام مہدی ہے یا کہ عیسیٰ ابن مریم. اور تیسری آپشن یہ ہے کہ اگر یہ دونوں نہیں ہے تو پھر مرزا غلام قادیانی کیا ہے. جماعت احمدیہ جن کو ہم قادیانی یا مرزائی کہتے ہیں، وہ مرزا غلام قادیانی کو امام مہدی کہتے ہیں اور کبھی کبھی عیسیٰ ابن مریم بھی کہتے ہیں. اس موضوع کے اوپر ہم تفصیلی گفتگو کرتے ہیں. انشاءاللہ کچھ دیر کے بعد آپ سے گزارش ہے، آپ اس ویڈیو کا لنک مختلف جگہ کے اوپر نشر کر دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ دوست ہماری گفتگو میں شرکت کر سکیں. ارتقاء عالم کر دیا خدا نے، صرف نام کے ان کی خوش نصیبی جن کے ہیں وہ آقا، جو غلام کے گونجے وادی وادی آپ کی منادی، لا نبی آبادی، ان کے بعد ان کا مرتبہ کوئی بھی پائے گا نہ لوگوں، ان کے بعد ان کا مرتبہ کوئی بھی پائے گا نہ لوگوں، ذلی یا گروزی اب کوئی پیمبر آئے گا نہ لوگوں. آپ نے یہ کہہ کر مہر ہی لگا دی، لا نبی آبادی، خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی، لا نبی آبادی، ہر زمان خود میرے نبی نے یہ بات ہی مقادی یہ کہہ کر کہ لا نبی آبادی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ.
السلام والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلیٰ آلکہ وصحابکہ یا نور اللہ. محترم دوستوں, میں آپ کی خدمت میں ختم نبوت فورم کا منتظم اعلیٰ سید مبشر رضا حاضر ہوں, اور حسب دستور حسب معمول ہم آپ کی خدمت میں عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے اور قادیانیت کے حوالے سے کچھ نہ کچھ عرض کرتے ہی رہتے ہیں. آج جس موضوع کے اوپر ہم گفتگو کریں گے اپنی نوعیت کا بہت حساس موضوع ہے, اور بہت زیادہ پوچھے جانے والے ایک سوال کے اوپر آج ہم گفتگو کریں گے. قادیانی مرزئی, جو اپنے آپ کو احمدی کہتے ہیں, اور مرزا غلام قادیانی کو وہ اپنا نبی رسول اور اپنا پیشوا لاہوری گروپ ان کو اپنا مجدد تسلیم کرتے ہیں, ان کو مسیل مسیح بھی کہتے ہیں, تو ان کے بارے میں مختلف قسم کی رائے پائی جاتی ہے جماعت احمدیہ کے ہاں, قادیانیوں اور مرزئیوں کے ہاں. قادیانی مرزئی ایک طرف تو مرزا غلام قادیانی کو امام مہدی کہتے ہیں, اور دوسری طرف عیسیٰ ابن مریم بھی کہتے ہیں, یعنی مسیل مسیح بھی کہتے ہیں. اس موضوع کو آج ہم سلجھاتے ہیں اور اصل کتابوں کے سکین سے آپ کو یہ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اصل ماجرا کیا ہے. تو دوستو ابھی ہم دیکھتے ہیں, اور آپ ہمارے ساتھ رہیے گا, انتہائی توجہ کے ساتھ آج کا درس سماعت فرمائیے گا. سب سے پہلے ہم اس عقیدے کو سمجھتے ہیں کہ جو عقیدہ جماعت احمدیہ کے ہاں رائج ہے, وہ عقیدہ کیا ہے. قادیانی مرزئی لوگ عمومی طور پہ 99% اپنی کتابوں سے اور مرزا غلام احمد قادیانی کی تعلیمات سے ناآشنا ہوتے ہیں. انہوں نے نہ ہی اپنے مرزا غلام قادیانی کی کتابوں کو پڑھا ہوتا ہے. وہ صرف جو مربی لوگ ہیں, جو ان کے سکالر ہیں جماعت احمدیہ کے, پڑھے لکھے لوگ, ان کو مربی کہتے ہیں یہ لوگ, تو مربیوں کی تعلیمات کے اوپر بس گزارا کرتے ہیں. اور مربی لوگ ان کو یوٹیوب کی ویڈیوز دکھا دکھا کر, اور کچھ جناب ویب سائٹ دکھا دکھا کر بس اس چیز کے اوپر مطمئن رکھتے ہیں کہ ہمارا عقیدہ بالکل صحیح ہے, ہم سچے ہیں, کھڑے ہیں, یہ دیکھو فلاں ویڈیو کے اندر یہ چیز ہے, فلاں یوٹیوب کی ویڈیو کے اندر یہ چیز ہے. یہ تھوڑا سا میں نے آپ کو روشنی ڈالی جماعت احمدیہ کے جو ڈھانچہ کھڑا ہے عقائد و نظریات کا, جو ان کی کمیونٹی ہے ان کے اوپر تھوڑی سی روشنی ڈالی ہے کہ کس طریقے سے ان کی تبلیغ چلتی ہے اور کس طریقے سے ان کے مربی لوگ ان کو تبلیغ کرتے ہیں. یہاں معاملہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کچھ انسان مجبور ہو جاتا ہے, پریشان ہو جاتا ہے, غربت کا عالم ہے, تو جب نوٹ دکھائے جاتے ہیں کسی کو, پیسہ دکھایا جاتا ہے, جب عورت دکھائی جاتی ہے, جب ٹکٹ باہر کے ممالک کے ٹکٹ دکھائے جاتے ہیں, تو وہ پھر انسان کا پھسلنا کوئی مشکل نہیں ہوتا, پھسل جاتا ہے. ایسے ہی پھسل پھسل کے لوگ تو وہ جماعت احمدیہ کے اندر جا رہے ہیں بہت زیادہ, اور ان کو اصل میں عقائد و نظریات کا نہیں پتا ہوتا. ابھی کل ہی کی بات ہے کہ جرمنی کے کچھ قادیانیوں مرزئیوں سے میری گفتگو ہو رہی تھی, تو مجھے ان کی گفتگو سے یہ اندازہ ہوا کہ ان بیچاروں کو کچھ بھی پتا نہیں. اپنے مرزا غلام قادیانی کے بارے میں, ان کی تعلیمات کے بارے میں, ان کی کتابوں کے بارے میں کچھ بھی علم نہیں ہے. آئیے ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ مرزا غلام قادیانی کی تعلیمات کیا ہیں اور جماعت احمدیہ کی تعلیمات کیا ہیں. یہ دو باتیں ہیں, دو الگ الگ باتیں ہیں. مرزا غلام قادیانی کی تعلیمات الگ ہیں, جماعت احمدیہ کی تعلیمات الگ ہیں. اس کو آپ یہ سمجھ لیں کہ جماعت احمدیہ والے مرزا غلام قادیانی کو تو مانتے ہیں, لیکن مرزا غلام قادیانی کی کہی ہوئی ایک بات بھی نہیں مانتے. میں نے اس لیے کہا دو الگ الگ تعلیمات, ایک جماعت احمدیہ کی تعلیمات جو آج کل ڈھانچہ کھڑا ہے, جس کو خلیفہ مرزا مسرور صاحب چلا رہے ہیں, جس یہ کلٹ کو لے کر آگے چل رہے ہیں,
خلیفہ مرزا مسرور صاحب، تو ایک ان کی تعلیمات ہے اور ایک جماعت احمدیہ کے جو پیشوا صاحب ہیں مرزا غلام قادیانی، ان کی تعلیمات، دو الگ الگ تعلیمات ہیں اور ان میں زمین آسمان کا فرق ہے. جماعت کچھ اور کہتی ہے، مرزا صاحب کچھ اور کہتے ہیں، اور جو مرزا صاحب کہتے ہیں جماعت اس کے بالکل الٹ چلتی، مخالف چلتی. آئیے دوستو، سب سے پہلے ہم آپ کو لیے چلتے ہیں اور تعارف بھی یہاں ہو جائے گا، اور یہ مرزائیوں کی جو اپنی ویب سائٹ ہے اس کے اوپر لیے چلتے ہیں تاکہ آپ کو پتا چلے کہ ہم جو بات بھی کریں گے اپنے پاس سے ہرگز نہیں کریں گے، جو بھی بات کریں گے مرزائیوں کی اپنی ویب سائٹ سے ہم کریں گے. یہاں ہم جماعت احمدیہ کی جو ویب سائٹ ہے alislam.org اس کو اوپن کر لیتے ہیں، اور یہ ویب سائٹ تھوڑی دیر میں آپ کے سامنے کھل کے سامنے آ جائے گی. جتنی دیر ویب سائٹ کھلتی ہے، کیونکہ یہاں ہمارے ہاں کچھ سگنل کی بھی پرابلم رہتی ہے، تو اتنی دیر ہم آپ کو ایک چیز بتاتے ہیں کہ قرآن حکیم کے اندر کہیں بھی امام مہدی کا تذکرہ نہیں ہے. صراحت کے ساتھ قرآن پاک میں کہیں بھی حضرت امام مہدی علیہ رضوان، جنہوں نے قرب قیامت میں تشریف لانا ہے، یہ عقیدہ سمجھ لیں تمام مسلمان جو بھی ہماری گفتگو کو سن رہے ہیں، حضرت امام مہدی کا تذکرہ صراحت کے ساتھ قرآن حکیم میں کہیں بھی موجود نہیں ہے. اس کو خود مرزا غلام قادیانی بھی تسلیم کرتی ہیں اور جماعت احمدیہ بھی تسلیم کرتی ہے. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ امام مہدی کا ہمیں پھر کہاں سے پتا چلا؟ یہ پتا چلا ہمیں احادیث نبویہ سے. احادیث نبویہ نے ہمیں بتایا کہ ایک شخص قرب قیامت میں پیدا ہوگا، اس کا نام ہوگا امام مہدی. ان کا اپنا نام محمد ہوگا، ان کے والد محترم کا نام عبداللہ ہوگا، لیکن لقب ان کا امام مہدی ہوگا. اور احادیث میں مختلف ان کے علامات ذکر ہوئی ہیں، وہ بھی میں آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں. اور یہ دو چیزیں ہو گئی ہیں، ایک تو قرآن پاک، ایک حدیث. قرآن پاک میں تو بالکل بھی امام مہدی کا تذکرہ نہیں ہے، جبکہ احادیث سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ حضرت امام مہدی نے تشریف لانا ہے اور انہوں نے ظاہر ہونا ہے. اب جب ہم بڑھتے ہیں جناب قرآن پاک کی طرف، تو قرآن پاک ہو گیا خاموش، اور احادیث کی طرف بڑھے تو مرزا صاحب نے حدیث کو بھی خاموش کرا دیا. مرزا غلام قادیانی کہتے ہیں کہ جتنی بھی احادیث امام مہدی کے بارے میں آئی ہیں وہ ساری کی ساری ضعیف ہیں، اور ان کے اندر ضعف ہے، اور وہ ناقابل قبول ہیں، ان کو ہم تسلیم نہیں کرتے کیونکہ وہ ضعیف ہیں، وہ ضعف سے خالی نہیں ہیں. اب قرآن پاک تو پہلے ہی خاموش تھا حضرت امام مہدی کے بارے، اور مرزا صاحب نے ضعف کا حکم لگا کے حدیث کو بھی خاموش کر دیا. بات سمجھیے گا، انتہائی توجہ کے ساتھ سمجھیے گا. قرآن پاک پہلے سے ہی خاموش ہے، حدیث نبوی کو اس لیے آپ نے خاموش کر دیا کہ وہ ضعیف ہیں. نہ ہی تو قرآن نے ہمیں بتایا، نہ ہی حدیث نے بتایا، تو پھر یہ امام مہدی کا پتا کہاں سے چلا؟ یہ ایک سوال ہے، یہ جماعت احمدیہ کے افراد سے ایک سوال ہے کہ پھر امام مہدی کے بارے میں پتا کہاں سے چلا کہ امام مہدی کوئی ایک شخص ہے جنہوں نے قرب قیامت میں ظاہر ہونا ہے، جبکہ آپ لوگ مرزا غلام قادیانی کو امام مہدی کہتے ہیں. میرا سوال سمجھیے گا، قرآن پاک میں تو ہر کسی امام مہدی کا تذکرہ نہیں ہے، حدیث کے اندر تذکرہ تھا، لیکن مرزا غلام قادیانی نے حدیث کو خاموش کرا دیا کہ حدیث تو بالکل قابل قبول نہیں ہے کوئی بھی امام مہدی کے بارے میں، کیونکہ وہ ساری کی ساری ضعیف ہیں. تو لہذا جب ضعیف ہیں تو حدیث کے اندر بھی امام مہدی کا تذکرہ نہیں، قرآن کے اندر بھی امام مہدی کا تذکرہ نہیں، تو یہ تذکرہ آیا کہاں سے پھر؟ کیا آسمان سے ٹپکا، آسمان سے نازل ہوا، کہ زمین سے ہوگا، کہاں سے آیا؟ کوئی ہوا آئی تھی، ہوا کا جھونکا آیا تو پتا چل گیا مرزا صاحب کو کہ امام مہدی بھی کوئی آئیں گے؟ کہاں سے پتا چلا؟ جبکہ جماعت احمدیہ ساری کی ساری مرزا غلام قادیانی کو امام مہدی کہتی ہے، وہ کہتے ہیں یہ امام مہدی صاحب. امید ہے بات سمجھ آ گئی ہوگی. اب میں کچھ ریفرنس دینے لگا ہوں، انتہائی توجہ کے ساتھ دیکھیے. پہلی بات جو کہ مرزا غلام قادیانی نے انکار کر دیا کہ یہ جو امام مہدی کی جتنی بھی احادیث ہیں یہ ساری کی ساری ضعیف ہیں، وہ میں آپ کو ریفرنس یہاں دینے لگا ہوں، انتہائی توجہ کے ساتھ دیکھیے گا. یہ میرے سامنے ایک حوالہ کھلا ہے، اور وہ حوالہ میں آپ کو
دکھانا چاہتا ہوں، یہ روحانی خزائن جلد نمبر 22 صفحہ 217 کے اوپر میں لیے چلتا ہوں آپ کو، اور یہاں پہ جو ہے ابھی ویب سائٹ اوپن نہیں ہو رہی، یہ لیں ویب سائٹ اوپن ہو گئی ہے، میں نے آپ کو حوالہ دیا روحانی خزائن جلد نمبر 22 صفحہ 217 کا، یہ دیکھیں یہ جماعت احمدیہ کی یہ ویب سائٹ ہے اور جلد 22 کے اوپر ہم چلتے ہیں، اور یہ آج میں نے ایک نیا طریقہ اختیار کیا آپ کو احمدیوں کی ویب سائٹ کے اوپر لے گیا ہوں، اور یہ میں ڈائریکٹ آپ کو سب کچھ دکھا رہا ہوں تاکہ ہمارے کئی احمدی دوست انکار کر دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں آپ لوگ اپنی طرف سے یہ ساری باتیں کرتے ہیں۔ یہاں جب ہم آگے ہیں یہ پی ڈی ایف ہمارے سامنے کھلی ہے اور ہم نے اس کے صفحہ نمبر 217 کے اوپر جانا ہے، اور یہاں پہ 217 ہم لکھتے ہیں، یہ میں نے 217 لکھ کے انٹر کی ہے اور یہ صفحہ ہمارے سامنے کھل گیا، اور اس صفحے کے نیچے یہ جو حاشی ہے یہ اس حاشیے کو ہم نے دیکھا، اور یہاں سے صفحہ ہم تھوڑا سا بڑا کر لیتے ہیں، یہ صفحہ بڑا ہو گیا ہے، امید ہے یہ اور بڑا کر لیتے ہیں، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا سکرین کے اوپر، آپ کو صفحہ دکھائی دے رہا ہے، انتہائی توجہ کے ساتھ سنیے گا۔ مرزا صاحب کہتے ہیں حدیثوں کو خوب غور کر کے پڑھو، وہ مہدی ماہود کی نسبت اس قدر اختلاف رکھتی ہیں کہ گویا تناقضات کا مجموعہ ہے، بعض حدیثوں میں لکھا ہے کہ مہدی فاطمی ہوگا، اور بعض میں لکھا ہے کہ عباسی ہوگا، اور بعض میں لکھا ہے کہ رجل من امتی یعنی میری امت سے ایک شخص ہوگا، اور ابن ماجہ کی حدیث نے ان سب روایات پر پانی پھیر دیا ہے، کیونکہ اس حدیث کے یہ الفاظ ہیں کہ لا مہدی الا عیسیٰ، یعنی عیسیٰ ہی پانی مہدی ہے، اس کے سوا اور کوئی مہدی نہیں۔ پھر مہدی کی حدیثوں کا یہ حال ہے کہ کوئی بھی جرا سے خالی نہیں، یہ دیکھیے گا توجہ سے سنیں، وہ کہہ رہے ہیں کوئی بھی حدیث جرا سے خالی نہیں ہے، سب کی سب ضعیف ہے اور تناقضات کا مجموعہ ہے، یہ اوپر کہہ کے آئے ہیں گویا تناقضات کا مجموعہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آگے کہتے ہیں جناب حدیثوں کا یہ حال ہے کہ کوئی بھی جرا سے خالی نہیں اور کسی کو صحیح حدیث نہیں کہہ سکتے۔ اب آپ یہ دیکھ لیں کہ حدیثیں تو ساری کی ساری ہو گئی خاموش، مرزا صاحب نے ان کو خاموش کر دیا کہ تم ساری کی ساری ضعیف ہو، ہم نے تم کو تسلیم نہیں کرنا۔ یہی باتیں مرزا صاحب روحانی خزائن جلد نمبر 3 صفحہ 406 کے اوپر بھی کرتے ہیں، یہاں جلد نمبر 3 صفحہ 406 کے اوپر ہم چلتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں کہ مرزا صاحب کیا کہتے ہیں۔ دوستو یہ میں جلد نمبر 3 کو اوپن کر رہا ہوں اور یہاں 406 میں لکھنے لگا ہوں، یہ 406 آ گیا، اور یہاں پر اس کو صفحہ تھوڑا سا بڑا کر لیتے ہیں، اور مرزا صاحب کہتے ہیں کہ پھر لکھتے ہیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے کیونکہ مہدی کا آنا بہت سی حدیثوں سے ثابت ہوتا ہے۔ میں کہتا ہوں، یہ مرزا صاحب اپنی رائے دے رہے ہیں، مرزا غلام قادیانی اپنی رائے دیتے ہیں، کہتے ہیں میں کہتا ہوں کہ مہدی کی خبریں زوف سے خالی نہیں ہیں، یعنی یہ ساری کی ساری ضعیف ہیں، مہدی امام مہدی کے بارے میں جتنی بھی حدیثیں آئی ہیں یہ ساری کی ساری ضعیف ہیں، یہ ہم نے آپ کو روحانی خزائن جلد نمبر 3 صفحہ 406 دکھایا ہے۔ دوستو یہی بات مرزا صاحب نے عربی کے اندر بھی کہی ہے، یہ روحانی خزائن جلد نمبر 7 ہے صفحہ 314 کے اوپر، جلد نمبر 7 صفحہ 314 یہاں عربی کے اندر یہ کہتے ہیں، یہاں ہم لکھتے ہیں 314 اور انٹر کرتے ہیں، اور یہاں پہ آتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ مرزا صاحب عربی کے اندر کیا کہتے ہیں۔ یہ ہمارے دوستوں کو عربی سے اتنی واقفیت نہیں ہوگی، لیکن بہرحال ہم یہ ایک حوالہ دے رہے ہیں کہ کہتے ہیں کہ یہ والی جو حدیثیں ہیں کہ جو امام مہدی کے بارے میں آئی ہیں، یہ کلہا ضعیفاتن مجروحاتن، یہ ساری کی ساری جو احادیث ہیں امام مہدی کے بارے یہ مجروح ہے اور ضعیف ہے، یہ زوف سے خالی نہیں ہے۔ اگلے صفحے پہ جب ہم بڑھتے ہیں تو یہی بات وہ دہراتے ہیں، بار بار کہتے ہیں کہ یہ تناقضات سے خالی نہیں ہے، یہ ساری کی ساری ضعیف حدیثیں ہیں، ان کے اندر بہت زیادہ تناقضات پایا گیا ہے، اور معارضہ ایک حدیث دوسرے کے معارض ہے، یہ یہاں تک عبارت چلتی ہے ان کی عربی کی، اور ہم نے اس کا مفہوم ان کی عبارت کا سنایا ہے۔ اگر ہمارے ترجمے کے اوپر کسی کو یقین نہ ہو
اور ہو سکتا ہے کہ کوئی کہے کہ نہیں آپ نے ترجمہ غلط کر کے بتایا، تو کسی اپنے عربی جاننے والے سے اس کا ترجمہ خود کروا لیجئے گا۔ محترم دوستو، آپ نے دیکھ لیا کہ یہ جماعت احمدیہ کی اپنی ویب سائٹ الاسلام.org کے اوپر ہم نے آپ کو کچھ کتابوں کے حوالے دیے، ریفرنس دیے، اور اس میں واضح طور پہ ایک چیز کم از کم کلیئر ہوتی ہے کہ حضرت امام مہدی کے بارے میں جتنی بھی حدیثیں آئی ہیں ساری کی ساری ضعیف ہیں، مجروح ہیں، تناقضات کا مجموعہ ہے۔ ایک حدیث کچھ اور کہتی ہے، دوسری کچھ اور کہتی ہے، یہ ہمیں مرزا صاحب نے بتایا۔ یہ بات کلیئر ہو گئی، ایک بات کلیئر کم از کم ہو جائے۔ اور دوسری بات، یہ حدیثیں اگر ساری کی ساری امام مہدی کی جتنی تھی ساری کی ساری ضعیف ہیں، ناقابل قبول ہیں، تو پھر ہمیں پتا کہاں سے چلا؟ قرآن پاک میں تو اس کا تذکرہ ہی نہیں ہے، تو پھر پتا کہاں سے چلا؟ آج جماعت احمدیہ والے مرزا غلام قادیانی کو کہتے ہیں ہم جو لوگ کہتے ہیں ان کو یہ امام مہدی ہیں، جس کو بھی پوچھو وہ کہتا ہے جی میں امام مہدی مانتا ہوں، میں ان کو نبی اور رسول نہیں مانتا، میں تو ان کو امام مہدی مانتا ہوں۔ مرزائی عمومی طور پہ یہ کہتے ہیں کہ ہم امام مہدی نہیں مانتے، ہم ان کو نبی اور رسول نہیں مانتے، بلکہ کیا مانتے ہیں، ہم تو ان کو جناب امام مہدی تسلیم کرتے ہیں۔ آئیے ہم آپ کو لیے چلتے ہیں اسی وہ ویب سائٹ کے اوپر جو احمدیوں کی ویب سائٹ ہے، اس میں ہم ایک غلطی کا ازالہ، مرزا صاحب کی جو کتاب ہے ایک غلطی کا ازالہ، اس کی طرف جاتے ہیں کہ اس کتاب کے اندر مرزا صاحب نے کیا لکھا ہوا ہے۔ یہ جلد نمبر 18 روحانی خزائن کی جلد نمبر 18 آپ کو نظر آ رہی ہوگی، اور جلد نمبر 18 کے اندر یہ دوسری جو کتاب ہے ایک غلطی کا ازالہ، اس کو میں نئی ٹیب کے اندر اوپن کر لیتا ہوں۔ یہ اوپن ہو گئی ہے جناب ایک غلطی کا ازالہ، اور اس کا صفحہ میں بڑا کرتا ہوں، صفحہ بڑا کر لیا، یہ اگلے صفحے پہ ہم آگے، یہ روحانی خزائن جلد نمبر 18 صفحہ 206 کے اوپر ایک غلطی کا ازالہ، اس کو ذرا سن لیں جی، توجہ سے سنیں۔ کہتے ہیں ہماری جماعت میں سے بعض صاحب جو ہمارے دعوے اور دلائل سے کم واقفیت رکھتے ہیں، جن کو نہ بغور کتابیں دیکھنے کا اتفاق ہوا اور نہ وہ ایک معقول مدت تک صحبت میں رہ کر اپنے معمولات کی تکمیل کر سکے، وہ بعض حالات میں مخالفین کے کسی اعتراض پر ایسا جواب دیتے ہیں کہ جو سراسر واقعہ کے خلاف ہوتا ہے، اس لیے باوجود اہل حق ہونے کے ان کو ندامت اٹھانی پڑتی ہے۔ چنانچہ چند روز ہوئے کہ ایک صاحب جو ایک مخالف کی طرف سے یہ اعتراض پیش ہوا کہ جس سے تم نے بیعت کی ہے وہ نبی اور رسول ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، اس کا جواب محض انکار کے الفاظ سے دیا گیا۔ یہ عبارت آپ دوستو توجہ کے ساتھ دیکھ لیں کہ مرزا صاحب کا ایک مرید، اس نے ایک جگہ کے اوپر لوگوں نے اس کو کہا کہ تم ایسے شخص کو مانتے ہو جو اپنے آپ کو نبی اور رسول کہتا ہے، اب وہ شخص اس نے انکار کر دیا، اس کہا نہیں میں مرزا صاحب کو نبی اور رسول تسلیم نہیں کرتا۔ یہ وہی جواب تھا جو آج کل کے مرزائی ہمیں دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم مرزا قادیانی کو نبی اور رسول تسلیم نہیں کرتے، جبکہ وہی جواب مرزا قادیانی کے دور کے اندر مرزا قادیانی کے امتی نے لوگوں کو دیا، اس کا تذکرہ کتاب کے اندر ذکر ہے۔ اب مرزا قادیانی اس کو کیا کہتا ہے؟ اس کو کہتا ہے، میں آپ کو خلاصہ عرض کر دیتا ہوں، آگے لکھا ہوتا ہے، میں آپ کو وہ بھی پڑھا دیتا ہوں۔ مرزا قادیانی کہتا ہے، ابے بے وقوف، میں نبی اور رسول ہوں، تو نے غلط کہا ہے، تو نے یہ غلط کی ہے، تجھ کو یہ جواب دینا چاہیے تھا کہ میں ایک ایسے شخص کو مانتا ہوں جو واقعی نبی اور رسول ہے۔ آئیے میں آپ کو، ہو سکتا ہے میری زبان پہ آپ کو یقین نہ ہو، اصل کتاب دیکھ لیا۔ دوستو یہ کہتے ہیں یہ اعتراض پیش ہوا کہ جس سے تم نے بیعت کی ہے وہ نبی اور رسول ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، اور اس کا جواب محض انکار کے الفاظ سے دیا گیا، حالانکہ ایسا جواب صحیح نہیں ہے۔ حق یہ ہے کہ خدا تعالی کی وہ پاک وہی جو میرے پر نازل ہوتی ہے، اس میں ایسے لفظ رسول اور مرسل اور نبی کے موجود ہیں، نہ ایک دفعہ بلکہ صدہا دفعہ، پھر کیوں کر یہ جواب صحیح ہو سکتا ہے کہ ایسے الفاظ موجود نہیں ہیں، بلکہ اس وقت تو پہلے زمانہ کی نسبت بھی بہت تصریح اور توضیح سے یہ الفاظ موجود ہیں، اور براہین احمدیہ میں بھی
جس کو تباہ ہوئے 22 برس ہوئے، یہ الفاظ کچھ تھوڑے نہیں ہیں۔ چنانچہ وہ مکالمات الہیہ، یہ آگے پوری یہ کتاب آپ پڑھیں، ایک غلطی کا ازالہ، وہ ایک غلطی کا ازالہ یہی تھا کہ لوگ جو مجھے نبی اور رسول نہیں تسلیم کرتے، میں ان کو بتا دوں کہ یہ غلطی ہے، یہ میں ازالہ کرتا ہوں اس غلطی کا کہ میں واقعی نبی اور رسول ہوں، اور یہ 22 برس پہلے مجھے جو وحی نازل ہوتی تھی اس کے اندر بھی اللہ نے واضح طور پہ کہا تھا کہ میں نبی اور رسول ہوں۔ یہ آپ نے سن لیا، یہ ہم نے اصل کتابوں سے آپ کو دکھا دیا کہ مرزا غلام قادیانی اپنے آپ کو نبی اور رسول بھی کہتے ہیں، اور مرزا غلام قادیانی اپنے آپ کو کون سا نبی اور رسول کہتے ہیں، وہ نبی اور رسول ہے عیسیٰ ابن مریم۔ کون سا جی؟ عیسیٰ ابن مریم۔ وہ حوالہ بھی میں آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ کسی شخص نے مرزا صاحب سے پوچھ لیا، جی مرزا صاحب آپ عیسیٰ ابن مریم کیسے بن گئے، ہمیں بھی تو بتائیں، آپ کا نام تو مرزا غلام قادیانی ہے، آپ کے والد کا نام غلام مرتضیٰ ہے، اور آپ کی والدہ کا نام چراغ بی بی ہے، اور آپ تو چراغ بی بی کے بیٹے ہیں، آپ کا اصل نام تو یہ ہے مرزا غلام احمد قادیانی ابن چراغ بی بی، مرزا غلام احمد قادیانی ابن چراغ بی بی، تو آپ عیسیٰ ابن مریم کیسے بن گئے، یہ سوال ہوا ہے کہ آپ عیسیٰ ابن مریم کیسے بن گئے، اس کا جواب مرزا صاحب کیا دیتے ہیں، یہ میں آپ کو لیے چلتا ہوں اسی جناب ویب سائٹ کے اوپر، اور اس کا جواب آپ کو اب میں دینے لگا ہوں کہ جو مرزا صاحب نے جواب دیا کہ میں عیسیٰ ابن مریم کیسے بنا۔ یہ روحانی خزائن جلد نمبر 19 ہے، صفحہ 50 کے اوپر ہم چلتے ہیں، جلد 19 صفحہ 50، یہ جلد 19 کھل رہی ہے اور اس کے صفحہ نمبر 50 کے اوپر ہم چلتے ہیں، یہ صفحہ 50۔ سوال یہ ہوا تھا کہ مرزا صاحب آپ عیسیٰ ابن مریم کیسے بن گئے، تو یہ صفحہ میں بڑا کر لیتا ہوں اور آپ کو دکھاتا ہوں کہ مرزا صاحب نے جواب کیا دیا۔ مرزا صاحب کہتے ہیں اس نے براہین احمدیہ کے، یعنی مرزا صاحب کے خدا نے، اس نے براہین احمدیہ کے تیسرے حصہ میں میرا نام مریم رکھا، پھر جیسا کہ براہین احمدیہ سے ظاہر ہے 2 برس تک صفت مریمیت میں میں نے پرورش پائی۔ مرزا صاحب کہتے ہیں 2 سال تک میں عورت بن گیا، میں مریم بن گیا، میں مریم تھا اور پردہ میں نشم و نما پاتا رہا، پھر جب اس پر 2 برس گزر گئے تو جیسا کہ براہین احمدیہ کے حصہ چہارم کے یہ صفحہ میں درج ہے کہ مریم کی طرح عیسیٰ کی روح مجھ میں نفع کی گئی اور استعارہ کے رنگ میں مجھے حاملہ ٹھہرایا گیا، اور آخر کئی مہینہ کے بعد جو 10 مہینے سے زیادہ نہیں، بدریہ اس الہام کے جو سب سے آخر براہین احمدیہ کے حصہ چہارم صفحہ 556 میں درج ہے، مجھے مریم سے عیسیٰ بنایا گیا، بس اس طور سے میں ابن مریم ٹھہرا۔ دوستو آپ نے یہ حوالہ دیکھ لیا، اور اس حوالے میں واضح طور پہ مرزا صاحب کہتے ہیں جی میں 2 سال تک مریم بنا رہا، پھر یہ ہوا کہ مجھے حاملہ ٹھہرایا گیا، مجھے حمل ہو گیا، میں عورت بن گیا اور مجھے حمل ٹھہرایا گیا، 9 مہینے کی بجائے مجھے 10 مہینے کا حمل ہوا، یہ واضح طور پہ اس عبارت کے اندر لکھا ہوا ہے، اور واضح طور پہ وہ کہتے ہیں کہ جو 10 مہینے سے زیادہ نہیں، جو 10 مہینے سے زیادہ نہیں، مطلب 10 مہینے تک میں حاملہ رہا، جیسے عورتوں کو حمل ہوتا ہے، ایک بچہ اندر پرورش پاتا ہے، مرزا صاحب بھی کہتے ہیں کہ 10 مہینے تک میرے اندر ایک حمل پلتا رہا، وہ جو حمل تھا، وہ جو بچہ تھا، وہ تھا عیسیٰ، میں تھا مریم۔ مرزا صاحب کہتے ہیں تو جو سے سن لیں، مرزا صاحب سے سوال یہ ہوا تھا آپ عیسیٰ ابن مریم کیسے بن گئے، تو مرزا صاحب جی کہتے ہیں جناب کہ میں ہوں مریم، میرے اندر جو بچہ پل رہا ہے وہ ہے عیسیٰ، وہ بچہ جب پیدا ہوا وضع حمل ہوا، بچہ پیدا ہوا وضع حمل ہوا، تو وہ بچہ واپس میرے اندر لوٹ آیا، اس طور پر میں عیسیٰ ابن مریم بن گیا۔ آپ نے سن لیا، دیکھ لیا، کیا ہم جو بات کرتے تھے کیا جھوٹ کرتے تھے؟ آج تو ہم نے آپ کو آپ کی اپنی ویب سائٹ سے دکھا دیا، مرزا صاحب عورت بھی ہیں، اور عورت کون سی ہے؟ وہ مریم۔ آج تک کسی احمدی نے مرزا صاحب کو مریم نہیں کہا، آج تک کسی بھی احمدی نے، مرزائی نے مرزا صاحب کو عورت نہیں کہا۔ مرزا صاحب کہتے ہیں میرے
मेरे अंदर हमल पल रहा था और फिर वो बच्चा पैदा हुआ, इस तौर पर मैं ईसा इब्ने मरियम बन गया। किस तौर पर ईसा इब्ने मरियम बना? इस तौर पर। तो ये आज हमने अपने लेक्चर के अंदर कुछ चीजों को डिस्कस किया है, डिस्कशन की है। एक ये कि इमाम महदी के बारे, एक ईसा इब्ने मरियम के बारे। मिर्जा साहब अपने आप को ईसा इब्ने मरियम भी कहते हैं, इमाम महदी भी कहते हैं। इमाम महदी का सुराग हमें कहां कहीं से नहीं मिला, ना ही कुरान से ना ही हदीस से, बकौल मिर्जा कादियानी। और हजरत ईसा इब्ने मरियम मिर्जा कादियानी कैसे बने वो भी आपने सुन लिया, बकौल मिर्जा कादियानी के मैं हां मिला हुआ था तो इस तौर पर मैं ईसा इब्ने मरियम बन गया। मतलब यह कि कुरान और हदीस में इसके बारे में कुछ भी नहीं है कि मिर्जा गुलाम कादियानी ही ईसा इब्ने मरियम, बकौल मिर्जा कादियानी के वो ईसा इब्ने मरियम कैसे बने वो भी आपने देख लिया। दो चीजें आज डिस्कस हुई है, ईसा इब्ने मरियम और इमाम महदी। इन दोनों चीजों का सबूत कि आया ईसा इब्ने मरियम मिर्जा कादियानी है कि नहीं, या इमाम महदी मिर्जा कादियानी है कि नहीं, कुरान और हदीस में कहीं भी सबूत इसका हरगिज नहीं। मिर्जा गुलाम कादियानी खुद कहते हैं, और वो हवाला मैं कई दफा दे चुका हूं, वो हवाला भी मैं आपको दिखा दूं। मिर्जा कादियानी कहते हैं अगर तुम लोगों ने मुझे सच्चा या झूठा करना है ना तो मेरी किताबों से मुझे करो। ये मैं रूहानी खदैन जिल्द नंबर 10 के ऊपर आपको लिए चलता हूं, रूहानी खदैन जिल्द नंबर 10 के ऊपर मैं लिए चलता हूं। ये आपको दिखा देता हूं, ये रूहानी खदैन जिल्द नंबर 10 ओपन हो गई है और इसका सफा नंबर है जनाब 62। सफा नंबर 62 यहां हम लिखते हैं, ये सफा थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूं और आपको दिखाता हूं। ये उम्मीद है आपको नजर आ रहा होगा। और मिर्जा साहब कहते हैं लेकिन अगर, ये देखें, लेकिन अगर कोई इसके बरखिलाफ मुद्दई है तो हमारी कुतुबे मौसूफा से अपने दावे को साबित करे, वरना बेईमान और खयानत पेशा है। यह हवाला नोट कर लें आप, और अब आपको यकीन आ जाना चाहिए कि मिर्जा गुलाम कादियानी कहते हैं कि जो शख्स भी मुझे नहीं मानता, यानी मेरे दावे के बरखिलाफ मुद्दई है, मतलब मैं कहता हूं कि मैं नबी हूं और जो शख्स कहता है कि तुम नबी नहीं हो, मेरे दावे के खिलाफ मुद्दई है, उसको चाहिए कि मेरी किताबों से मुझे सच्चाई या झूठा करे। ये मिर्जा गुलाम कादियानी का कहना है कि जिसने भी मुझे सच्चा या झूठा करना है तो मेरी किताबों से करे, और अगर ऐसा नहीं करोगे तो क्या होगा कि तुम बेईमान हो और खयानत पेशा हो। तो मुबशर शाह मिर्जा गुलाम कादियानी को ना ही नबी मानता है, ना ही रसूल, तो ना ही इमाम महदी, बल्कि एक झूठा और कज़्ज़ाब मानता है। अब मेरे ऊपर लाजिम है कि मैं मिर्जा गुलाम कादियानी की किताबों के अंदर से मिर्जा गुलाम कादियानी को झूठा साबित करूं, क्योंकि मिर्जा गुलाम कादियानी ने मुबशर शाह को यह बात कही है कि ऐ मुबशर शाह तुम खयानत पेशा होगे, तुम बेईमान होगे अगर तुमने मेरी किताबों से मुझे सच्चा या झूठा साबित ना किया। मुबशर शाह ईमानदार है और खयानत पेशा नहीं है। मुबशर शाह ईमान वाला है, बेईमान नहीं है। मिर्जा गुलाम कादियानी की किताबों के अंदर से साबित करके मुबशर शाह ईमान वाला है। मुबशर शाह यह साबित करता है यह किताबों को दिखा दिखा करके, मैं ईमान वाला हूं, मैं खयानत पेशा नहीं हूं। तो इस वजह से हम लोग मिर्जा गुलाम कादियानी की किताबों को पेश करते हैं कि मिर्जा गुलाम कादियानी ने खुद ही कुरान और हदीस के दरवाजे बंद कर दिए हैं। मिर्जा गुलाम कादियानी ने खुद अपनी किताबों का दरवाजा खोला, कुरान और हदीस का दरवाजा बंद कर दिया, अपनी किताबों का दरवाजा खोला, कुरान और हदीस का दरवाजा बंद कर दिया। आज अगर कोई अहमदी उठकर ये कहे कि यार तुम कुरान को पेश करो, हदीस को पेश करो, क्यों पेश करें, यह सवाल है हमारा। आया तुम मिर्जा गुलाम कादियानी को नहीं मानते, मिर्जा गुलाम कादियानी की कही हुई बातों को नहीं मानते? मिर्जा गुलाम कादियानी तो कहता है कि मेरी किताबों से मुझे सच्चा या झूठा करो। फिर दूसरी बात, इमाम महदी के लिए और ईसा इब्ने मरियम के लिए खुद मिर्जा गुलाम कादियानी ने कुरान और हदीस का दरवाजा बंद कर दिया। मिर्जा गुलाम कादियानी ने खुद, मैंने आज के लेक्चर के अंदर इस चीज की वजाहत कर दी है। तो इस वजह से हम मिर्जा गुलाम कादियानी को मिर्जा गुलाम कादियानी की किताबों के अंदर से
झूठा साबित करते हैं। दोस्तों ये एक लेक्चर था और ये उन बोले वाले अहमदियों के लिए था जो कि इस कल्ट के अंदर फंसे हैं और उन बेचारों को खुद खुद भी नहीं पता, कुछ भी नहीं पता, वो प्यार मोहब्बत के अंदर फंस गए हैं इस कल्ट के अंदर। अल्लाह ताला अकले सलीम दे और सुनने समझने सोचने की तौफीक मरहमत फरमाए, समझे सुने हमारी गुफ्तगू, उसको समझे तहकीक करें, आप खुद देखें अपनी किताबों को देखें खुदा के लिए। आप क्यों नहीं सोचते कि मिर्जा गुलाम कादियानी एक तरफ आपको कहता है कि मैं इमाम मेहती हूं, जबकि इमाम मेहती का तज़किरा तो कहीं भी मौजूद नहीं है, कहीं भी मौजूद नहीं, ना ही तो कुरान में तो ना ही हदीस में। ये खुद मिर्जा गुलाम कादियानी ने कहा है, मैं नहीं कह रहा। और ऊपर से मिर्जा गुलाम कादियानी कहता है मैं नबी और रसूल हूं। कौन सा नबी और रसूल जी? ईसा इब्ने मरियम हूं मैं। सवाल हुआ कि ईसा इब्ने मरियम आप कैसे हैं? वो कहा जी मैं ना मुझे हमल हो गया था, मैं औरत बन गया था, हमल हो गया, 10 माह का हमल हुआ, इस्तियारा के रंग में ये हुआ, तो इस्तियारा के रंग में एक बच्चा पैदा हुआ, इस्तियारा के रंग में मैं ईसा इब्ने मरियम बन गया। ये किस किस्म का बेवकूफ बनाया गया आपको? आपके ईमान को लूटा गया, आपके ईमान को लूटा गया, आपको बेवकूफ बनाया गया। आंखें खोले समझे क्या हो गया आपको? आपसे हमें कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, आपसे हमें दर्द है, अहमदियों से हमें दर्द है, हमें प्यार है अहमदियों से, बहुत प्यार है, हमें आपके ईमान की फिक्र है कि आप लुट गए, आपका दीन और ईमान लुट गया, आपको पता तक नहीं चला, आपको खबर तक नहीं हुई, आप जहन्नम में जा रहे हैं, आपको पता तक नहीं चल रहा। देखें ये जर्मनी के टिकट, कैनेडा के टिकट इधर ही रह जाने, ये मालो दौलत इधर ही रह जाने, ये औरतें जो मिलती हैं ये भी इधर ही रह जाएंगी। ईमान बहुत कीमती चीज, बहुत कीमती है, ईमान की तरफ लौट आए, इस्लाम की तरफ लौट आइए, आंखें खोलिए। आपके जहनों के अंदर ये जो चीज बिठाई गई है कि मौलवी झूठ बोलता है, मौलवी झूठा होता है, मौलवी झूठ ही बोलता है, क्या आपके साथ बहुत ज्यादा ज्यादती की गई? सोचिए समझिए, इस्लाम की तरफ आई। बहुत शुक्रिया दोस्तों, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।